عمران خان جس کو میں جانتا تھا نا, اسی تربیت, انٹروورٹ تھا, مہذب تھا, کسی کو زبان ہی نہیں کرتا تھا اس طرح کی, نہیں کرکٹ میں کرتے ہوں گے, مطلب اس کا جھوٹ نہیں بولتا تھا. اب مجھے اب میں کہتا ہوں سچ سچ بولتا نہیں ہے مطلب میرے سامنے عمران خان کے بارے میں نا صفائی دینے سے پہلے دل تھام لے. میں کہتا ہوں کہ جھوٹ کا یار دغا باز ہے, نیائی صاحب دغا باز ہے اور جھوٹا ہے. میں کہتا ہوں وہی جھوٹا سب سے بڑا یہی سب سے بڑا زن بھی تو ہے نا, میں کہتا ہوں فیملی بھی ہے. تو جی یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھنا یہ وہ کے لیے ان کے لیے پرابلم ہے. ایک منٹ میرے نا میری بات, ایک منٹ میں آپ کو کہہ رہے ہیں آپ کا تجربہ.